السلام عليكم يونس، امید کرتا ہوں کہ آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے۔ آج اس ویڈیو میں میں آپ کو کچھ اشعار سناؤں گا۔ تو شروع کرتے ہیں اشعار۔ جب تک رہے گی الفت اس بے وفا کی دل میں، جب تک رہے گی الفت اس بے وفا کی دل میں، بگڑے رہیں گے نقش کمبخت زندگی کے، بگڑے رہیں گے نقش کمبخت عشق کے۔ میرے پاس سے گزر کر میرا حال تک نہ پوچھا، میرے پاس سے گزر کر میرا حال تک نہ پوچھا، میں یہ کیسے مان جاؤں، میں یہ کیسے مان جاؤں کہ وہ دور جا کے روئے، میں یہ کیسے مان جاؤں کہ وہ دور جا کے روئے۔ رسم الفت اجازت نہیں دیتی، رسم الفت اجازت نہیں دیتی، ہم بھی تمہیں ایسے بولیں گے پھر یاد کرو گے، ہم بھی تمہیں ایسے بولیں گے پھر یاد کرو گے۔ تسکین دل کے واسطے وعدہ تو کیجئے، تسکین دل کے واسطے وعدہ تو کیجئے، معلوم ہے کہ آپ سے آیا نہ جائے گا، معلوم ہے کہ آپ سے آیا نہ جائے گا۔ کبھی قسمیں کبھی عہد وفا کا حوصلہ دے، کبھی قسمیں کبھی عہد وفا کا حوصلہ دے، ہمیں وہ زندہ رہنے کے بہانے بھیج دیتا ہے، ہمیں وہ زندہ رہنے کے بہانے بھیج دیتا ہے۔ جفا جو عشق میں ہو وہ جفا ہی نہیں، جفا جو عشق میں ہو وہ جفا ہی نہیں، ستم نہ ہو جس محبت میں اس کا مزہ ہی نہیں، ستم نہ ہو جس محبت میں، ستم جو نہ ہو جس محبت میں اس کا مزہ ہی نہیں۔ مکتب عشق کے انداز نرالے دیکھے، مکتب عشق کے انداز نرالے دیکھے، اسے چھٹی نہ ملی جس نے سب یاد کیا۔ آخر میں آپ کو بہت ہی خوبصورت شعر سناؤں گا۔ فکر نہ کر ضرورت پڑی تو ہم بھی دے دیں گے، فکر نہ کر ضرورت پڑی تو ہم بھی دے دیں گے، جگر کا خون چراغوں کو جلانے کے لیے، جگر کا خون چراغوں کو جلانے کے لیے۔ السلام۔